نبی و رسولوں نے آزمائش کے وقت کس سے مدد مانگی؟ سب سے پہلے نبی سب سے پہلے پیغمبر حضرت آدم نے آزمائش کے وقت اللہ کے حضور دامن پھیلایا، ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آدم کا مشکل کشا کون؟ یونس کا مشکل کشا کون؟ ابراہیم کا مشکل کشا کون؟ یعقوب کا مشکل کشا کون؟ یوسف کا مشکل کشا کون؟ کنویں میں یوسف کی جان بچانے والا کون؟ شاہی محل میں یوسف کی آن بچانے والا کون؟ رحمت للعالمین کا مشکل کشا کون؟ صدیق کا مشکل کشا کون؟ فاروق کا مشکل کشا کون؟ عثمان کا مشکل کشا کون؟ علی کا مشکل کشا کون؟ او بھی کے بیمارو، اللہ تمہیں شفائے کاملہ عطا فرمائے. اللہ بھی نہیں، اللہ بھی نہیں، اللہ ہی. علی کا مشکل کشا کون؟ علی رونے والا، آنسو پوچھنے والا کون؟ علی مانگنے والا، دامن بھرنے والا کون؟ علی بیمار ہونے والا، صحت دینے والا کون؟ علی جھکنے والا، جھکنے سے پاک کون؟ علی عاجزی کرنے والا، توازوں سے پاک کون؟ علی بیٹوں والا، بیٹوں سے پاک کون؟ علی بیویوں والا، بیویوں سے پاک کون؟ علی رشتوں عزیزوں اقربا والا، رشتوں عزیزوں سے پاک کون؟ مشکل کشا کون؟ حاجت روا کون؟ کار ساز کون؟ دستگیر کون؟